بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم. هم عزوراں کے پاس پہنچ گئے ہیں, سامنے قصر علیہ نظر آ رہا ہے اور وہ سامنے ہمارے نارتھ میں ہے حرۃ العزوریہ, اور اسی میں طریق الانبیاء جہاں سے گزرتی ہے وہاں پہ عزورہ مسجد بھی. تو اس سے یہاں پہ ایک معروف جگہ ہے جہاں پر مسواک کے درختوں کی کثرت ہے, اور بہت طویل عرصے سے یہاں پر مسواک کے درخت اگ رہے ہیں. ایسے لگتا ہے جیسے یہیں اگتے ہیں پھر یہیں ختم ہوتے ہیں پھر یہیں اگتے ہیں دوبارہ. اور یہ دیکھیں ایک مرا ہوا اونٹ یہ صحرا میں اکثر نظر آتا ہے. تو اب ہم جا رہے ہیں مسواک کے درختوں کی طرف, ثنية الأراك کے پاس. یہ دیکھیں اللہ اکبر, یہ بھی بہت پیاری جگہ ہے ماشاء اللہ. یہ سارے جو ہے نا حضرت, یہ سارے مسواک کے درخت ہیں. یہ آپ دیکھیں نا, یہ سارے مسواک کوئی میں نے آپ کو بتایا نا تھوڑی ریتیلی زمینوں سے پسند ہے. تو یہ دیکھیں ماشاء اللہ, دیکھیں کوئی پھل نظر آ رہا ہے اس کے اوپر آپ کو یا نہیں؟ جی دیکھیں ذرا غور سے, نہیں ہے؟ دیکھیں نا تو خیر سے پورا ایک بہت بڑا علاقہ ہے, اور سوائے مسواک کے درختوں کے یہاں کچھ بھی نہیں. اور دیکھ رہے ہیں ریتیلی زمین ہے, جو ریت میں اس کو اگنا اچھا لگتا ہے ماشاءاللہ.